बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई एम तैमूर परदेसी तैमूरacademy.com की जानब से एक और न्यू वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज इंशाल्लाह इस वीडियो में मैं आप लोगों को ये बताऊंगा कि आप लोग अपनी USB को किस तरह ठीक कर सकते हैं। जो आपकी USB ख़राब हो जाती है, आप लोग समझते हैं कि ये अब किसी काबिल नहीं रही और आप लोग उसको फेंक देते हैं, तो वो भी ठीक हो जाती है। वो इंशाल्लाह इस वीडियो में आप लोगों को डिटेल से बताऊंगा कि वो जो USB है वो किस तरह ठीक की जाती है। बहुत से लोगों को मैंने देखा है कि उनके पास शॉर्टकट वायरस का मसला आता है। उसके बाद जब वो USB लगाते हैं तो वहाँ पे पहले लिखा जाता है कि पहले यू नीड टू मस्ट, इसको आप जो है वो फॉर्मेट करें, उसके बाद यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद इसी तरह आपकी USB फॉर्मेट नहीं होती और उसमें से डाटा जो है वो फॉर्मेट हो जाता है। वो इंशाल्लाह तमाम ट्यूटोरियल मैं 2-3 USB की ट्यूटोरियल बनाऊंगा। सबसे पहले इस वीडियो में आप लोगों को ये बताऊंगा कि आप लोग जो है वो किस तरह अपनी USB करप्ट, जो आपका मेमोरी कार्ड है, USB है, उसके बाद और एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव है, इंटरनल हार्ड ड्राइव है, उन तमाम को किस तरह ठीक कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं यहाँ से। सबसे पहले तो मैं अपने माई कंप्यूटर में आऊँगा। यहाँ पे मैंने एक USB ड्राइव लगा रखी है। अगर इस पे मैं डबल क्लिक करता हूँ ओपन करने के लिए, तो यहाँ पे देखते हैं ये हमें क्या ऑप्शन देता है। इसमें मैंने डबल क्लिक किया और यहाँ पे ये देखें नॉट एक्सेसिबल, ठीक है, करप्ट, और यहाँ पे अनरीडेबल का ऑप्शन आ गया कि ये आपकी ड्राइव जो है वो एक्सेसिबल आप नहीं कर सकते, ना ही ये रीडेबल है। हालांकि यहाँ से मैं माई कंप्यूटर पे राइट क्लिक करके मैनेज में जाऊँ तो आप लोगों को दिखाता हूँ। डिस्क मैनेजमेंट में ये शो हो रही है और यहाँ से ये कह रहा है कि आप इसको रीड भी नहीं कर सकते और एक्सेस भी नहीं कर सकते। तो इसी एरर को हम इंशाल्लाह इस वीडियो में फिक्स करेंगे कि किस तरह आप अपनी USB को ठीक कर सकते हैं। मेमोरी कार्ड है या आपकी हार्ड ड्राइव है, एक्सटर्नल हो सकती है, इंटरनल हो सकती है। तो यहाँ पे ये देखें मेरे पास हार्ड डिस्क एक ऊपर लगी है, उसके बाद 80 GB के नीचे है और ये हमारी USB ड्राइव है। यहाँ पे ये देखें 7.36 GB, तकरीबन 8 GB की USB है। यहाँ पे ये देखें सब कुछ दिखा रहा है, लेकिन वहाँ से वो एक्सेस नहीं कर रहा। तो इसको किस तरह ठीक करना है हमने, बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान। सबसे पहले आप अपने कीबोर्ड से Windows+R का बटन दबाएं। उसके बाद यहाँ पे रन ओपन हो जाएगा। रन ओपन होने के बाद यहाँ पे आप टाइप करें CMD। इसका मतलब है कमांड प्रॉम्प्ट। अगर यहाँ से आप ओपन नहीं करना चाहते तो स्टार्ट में आ जाएं। यहाँ पे आप लिखें कमांड प्रॉम्प्ट, ये देखें ये आ गया। इस पे राइट क्लिक करें और यहाँ से रन एज एडमिनिस्ट्रेटर कर लें और यहाँ से यस। अब जब आपके पास कमांड प्रॉम्प्ट ओपन हो जाएगा, इसमें कुछ कमांड टाइप करनी है। मैं इन कमांड्स को जो है वो डिस्क्रिप्शन में जो है वो लिख दूंगा और वीडियो को भी मैं क्लोज करूंगा ताकि आप लोगों को एक एक चीज जो है वो क्लियर नजर आए। सबसे पहले तो आपने यहाँ पे जो कमांड टाइप करनी है वो है डिस्क पार्ट, PART। उसके बाद इंटर कर देना। यहाँ पे ये देखें इस तरह आएगा माइक्रोसॉफ्ट डिस्क और ये वो। दोबारा मैं यहाँ पे आता हूँ, ये कमांड जो फुल आ जाएगी। उसके बाद डिस्क पार्ट आएगा। इसके बाद आपने लिखना है लिस्ट डिस्क के, डिस्क की लिस्ट देखने के लिए कितनी डिस्कें इस टाइम लगी हुई हैं। यहाँ पे ये देखें आपके पास पहली जो है ये 500 GB की मेरे पास लगी है। उसके बाद ये दूसरी जो है ये 80 GB की है और यहाँ पे ये देखें ये तीसरी जो हमारी डिस्क 2 के नाम से ये हमारी USB है। तो यहाँ पे हम जो आप कमांड टाइप करेंगे वो होगी सिलेक्ट डिस्क, SELECT, सिलेक्ट DISK डिस्क। उसके बाद आपने नाम लिखना है। अब ये 2 है तो यहाँ पे 2 लिख के इंटर कर देना है। अब उसने कहा है कि ये देखें डिस्क 2 इज नाउ दी सिलेक्टेड, कि आपकी डिस्क 2 को मैंने सिलेक्ट कर लिया है। अब इसके अंदर हमने क्या करना है, सबसे पहले तो हम इसको क्लीन करेंगे। इसके अंदर जो वायरस वगैरह है हमें पता नहीं है कि वो किस तरह आ गया। असल में ज़्यादातर ये चीज़ें वायरस वगैरह उस तरह मुंतकिल होता है जब हम अपने कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर के दोस्त से हम सॉन्ग्स वगैरह लेके आते हैं, मूवीज़ वगैरह, तो दूसरे के कंप्यूटर में अगर वो
ایک عام سا یوزر ہے جو اس کو پتہ نہیں ہے, اس نے اینٹی وائرس نہیں کیا ہوتا, تو مختلف وہ جو موویز کی شکل, سانگز کی شکل میں وائرس بہت زیادہ آ جاتا ہے, وہ یو ایس بی کو افیکٹ کرتا ہے اور آپ کی ہارڈ ڈسک کو بھی افیکٹ کرتا ہے, لیکن آپ کو پتہ نہیں چلتا آپ کی ہارڈ ڈسک میں بیڈ سیکٹر بیک اینڈ پہ بنتے رہتے ہیں. وہ بھی انشاءاللہ میں آگے یہ میں نے ٹپس اینڈ ٹرکس کی سیریز سٹارٹ کی ہے, اس میں بتاتا جاؤں گا. بہت سے لوگوں نے ڈیمانڈ کی تھی کہ آپ کورس بناتے ہیں, آپ ساتھ میں ٹپس اینڈ ٹرکس بھی سٹارٹ کریں, تو انشاءاللہ میں آپ ٹپس اینڈ ٹرکس موبائل کی, گیمز کی اور اسی طرح جو کمپیوٹر کے ریلیٹڈ جتنے اہم ایشو ہیں ان کے مطابق انشاءاللہ بناؤں گا. اس کے بعد یہاں پہ ڈسک پارٹ آپ کی 2 جو ہے وہ سلیکٹ ہو گئی ہے, تو یہاں پہ آپ نے کمانڈ ٹائپ کرنی ہے, کلین CLEAN, کلین ٹائپ کریں گے اور انٹر کر دیں گے. اس کے بعد کچھ دیر آپ کو ویٹ کرنا پڑے گا. یہاں سے یہ دیکھیں اس نے کہا ہے کہ آپ کی جو ڈسک ہے وہ کلین ہو چکی ہے. اس کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے کہ یہاں پہ پارٹیشن جو ہے وہ کریٹ کرنی ہے, پرائمری پارٹیشن. تو یہاں پہ ہم کمانڈ ٹائپ کریں گے کریٹ CREAT, کریٹ پارٹیشن PARTITION اور پرائمری PRIMARY, اور اس کے بعد ہم انٹر کر دیں گے. ٹھیک ہے, یہ ہو گیا. یہاں پہ اس نے کہا ہے کہ آپ کیا کرنا چاہتے ہیں, آپ کی پارٹیشن جو ہے وہ اس نے کریٹ کر دی ہے. اب اس کے بعد ہم پارٹیشن جو ہماری کریٹ ہو چکی ہے ہم نے اس کو کرنا ہے فارمیٹ, تاکہ ہم فارمیٹ کریں, اس کے بعد اس کو ہم اپنے یوز میں استعمال میں لا سکیں. اس کے بعد یہاں پہ آپ کمانڈ ٹائپ کریں گے فارمیٹ FORMAT, فارمیٹ, اسپیس آپ نے دے لینی ہے. اس کے بعد FS فائل سسٹم کون سا ہے, اس کے بعد یہاں پہ از اکول ٹو یہ, اور یہاں پہ آپ نے لکھنا ہے FAT32. NTFS میں بھی کر سکتے ہیں, لیکن آپ لوگ نوٹ کریں اگر آپ NTFS میں کرتے ہیں تو آپ کی جو ہارڈ ڈسک یا USB ڈرائیو پوری سپیس شو نہیں کراتا. فیٹ سے جب آپ کریں گے تو پوری سپیس شو کرائے گا. اس کے بعد یہاں پہ آپ لوگوں نے انٹر پریس کر دینا ہے. یہاں پہ یہ دیکھیے اب 100 تک یہ جو ہے آپ کی پوری جو ہے USB اس کو فارمیٹ کرے گا. اس کے بعد یہ ہمارے سامنے آپ کی جو USB ہے, میموری کارڈ ہے, ایکسٹرنل ہارڈ ڈرائیو ہے, کوئی بھی چیز ہے جو کرپٹ ہو چکی ہے, جو آپ لوگوں نے پھینک دی ہوئی ہے ایک سائڈ پہ کہ یار یہ ٹھیک نہیں ہو سکتی, تو وہ بھی ٹھیک ہو جاتی ہے. میں تقریباً 7-8 قسم کی دوستوں سے USB جو ہے وہ اکٹھی کر کے لایا ہوں, جن میں مختلف وائرس ہیں اور مختلف پرابلم ہے. انشاءاللہ آپ لوگوں کے سامنے وہ میں تمام حل کروں گا, آپ لوگوں کو پتہ چل جائے گا. اب یہ تقریباً 100% تک ہوگی, تو مجھے لگتا ہے کہ کیونکہ ویڈیو کو پاز کرنا پڑے گا. اگر ویڈیو چلتی رہی تو آپ بھی بور ہو جائیں گے کہ اتنی لمبی ویڈیو, تو یہاں پہ میں ویڈیو کو پاز کرتا ہوں. جب یہ 100 پہ ہو جائے گی تو اس کے بعد ہم نے نیکسٹ سٹیپ کیا کرنا ہے وہ انشاءاللہ ہم دیکھتے ہیں. یہ تقریباً 95% ہو چکی ہے. میں آپ لوگوں کو اس لیے پہلے آن کیا کہ آپ لوگ یہ نہ کہیں کہ یہ تیمور بھائی نے پہلے کیا ہوا تھا, کیونکہ بہت سے لوگ ہوتے ہیں ان کا کام ہوتا ہے کہ صرف کوئی نہ کوئی چیز ڈھونڈنا کہ یار اس بندے کی خامی ڈھونڈے, ہم اس کو نیچا دکھائیں. تو ایسی بات نہیں, میں آپ لوگوں کے سامنے جو کام کرتا ہوں میری کوشش ہوتی ہے کہ ایک تو پریکٹیکل ہو اور لائیو ہو, تاکہ لوگوں کو سمجھ لگے. تھیوری سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا. میں آپ لوگوں کو یہ بتا دوں, تھیوری صرف نالج کے لیے ہوتی ہے جب تک آپ پریکٹیکل کسی چیز کا خود نہیں کریں گے. خود کریں, تجربہ کریں, کوئی بات نہیں, 1 دفعہ فیل ہوں گے, 2 دفعہ فیل, 10 دفعہ فیل, لیکن 11ویں دفعہ آپ کامیاب ہوں گے. آپ نئی چیز ایجاد کریں گے, نیا طریقہ آپ کو پتہ چل جائے گا انشاءاللہ. ہمیشہ کوئی بھی چیز اچھی لگے اس کو شیئر کریں, اس کو لائک کریں. یہ نہیں میری نہیں, کسی بھی چیز. اللہ کا شکر ہے میں آج تک جتنے بہت سے ٹیوٹوریل ڈیلی دیکھتا ہوں, ڈیلی بیسس پہ میں لائک بھی کرتا ہوں اور شیئر بھی کرتا ہوں. وہ گوروں کے ٹیوٹوریل ہوتے ہیں, وہ یہاں پہ میں دوسری آئی ڈیز پہ اپنی اسی کنٹری سے ریلیٹڈ جو ہے وہاں پہ گروپوں میں جا کے شیئر کرتا ہوں اور لائک کرتا ہوں. یہ تقریباً یہ دیکھیں 100% کمپلیٹ ہو چکی, اور یہ دیکھیں آٹو پلے کا آپشن آ گیا کہ یہ آپ کی جو USB ڈرائیو ہے اس کو اوپن کر لیں. تو دیکھیں بالکل اس نے فارمیٹ کر کے اس کو ہمارے سامنے اوپن کر دیا. اب اس کے بعد آپ اور بھی کمانڈ لگا سکتے ہیں. یہاں پہ اس کو اسائن, اگر آپ کوئی یہاں پہ یہ جے ہے تو آپ کوئی اور والیوم دینا چاہیں تو اسائن کر کے وہ بھی دے سکتے ہیں, لیکن یہاں پہ میں وہ نہیں دوں گا. میں اس کو کلوز کروں گا اور اس کے بعد اب اس کو اوپن کرتے ہیں. اوپن فولڈر, یہ دیکھیں یہ ہماری USB ہے, اور یہ دیکھیں
तकरीबन 34 GB। यहाँ पे राइट क्लिक करके इसकी प्रॉपर्टीज में आ जाए तो ये देखें, आपको दिखाता हूँ मैं। पहले ये शो नहीं हो रही थी, आप लोगों के सामने मैंने किया था सब कुछ, फिर मैंने इसको क्लियर किया, ये देखें अब 0 है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।